جناب ورما صاحب جی وہ بھی تشریف لائے میں ان کا ساتھ ساتھ میں آپ تمام لوگوں کا بھی تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے سنتے ہوئے آپ تو میری بات ہوئی ایم پی صاحب سے انہوں نے ان کو کہا میں رجوریا ہوں تو میں نے کہا ہاں ویلکم ہفتہ کا دن آج کا دن کیوں لیا میں سمجھتا ہوں کہ آج کتنی مصروفیت ہے کیونکہ ہمارے تمام آج آج اکرام آج سے جا رہے ہیں اس کے باوجود چاہے اس میں فون مین ہو ریلوے مین ہو بہت ساری چیزیں جن کے سروے چل رہے ہیں بہت ساری چیز جو ہے وہ مدن جی نے ہماری بہترین نمائندگی کی اور ہم ان کے مشکور ہیں نریگا نہ ہوتا تو رجوری کے ایم ایل اے ایم ایل سی جو ہے وہ میں کہوں گا کہ انہوں نے جو گزارا کیا اسی پہ کیا جو بھی ورکر گیا اس کو چٹھی دے دی رجوری پہنچ کر یہ دورہ جو ہے وہ اسٹارٹ کیا ہے کہ ہم لوگوں سے پوچھیں کہ ساتھ چار سال میں سب کا ساتھ سب کا وکاس کہاں پہنچا کتنا وکاس ہوا کتنی راحت ملی راحت تو لوگوں نے محسوس کی کہ ہم جی سرکار گئی تو لگا ایسے کہ نئی دیوالی ہو گئی اور یہ پہلی ایسی ڈیموکریٹک سرکار ہوگی کہ جس کے جانے پہ لوگوں نے جموں میں کشمیر میں لداخ میں خوشیاں بنائی اور نارتھ پول اور ساؤتھ پول کا یہ تجربہ جو تھا ہم نے پہلے ہی کہا تھا کہ نہ سائنس میں کبھی نارتھ پول اور ساؤتھ پول ملے نہ پولیٹیکل سائنس میں مل سکتے ہیں اور اس کا اگر ملیں گے تو اس کا نتائج کیا ہوں گے گمبھیر روپ جو ہے وہ آپ نے دیکھے